السلام علیکم، نقوشِ اسلام میں خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں کہ تمام دوست احباب خیریت سے ہوں گے اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم توکل حاصل کرنے کے لیے یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم اجعلنی ممن توکل علیک فکفیتہ وَاسْتَعْدَاكَ فَحَدَيْتَهُ وَاسْتَنْسَرَكَ فَنَصَرْتَهُ۔ اے اللہ، مجھے ان لوگوں میں شامل کر دے جنہوں نے تجھ پر توکل کیا تو تم ان کے لیے کافی ہو گیا، اور انہوں نے تجھ سے ہدایت مانگی تو تم نے انہیں ہدایت دی، اور تجھ سے مدد طلب کی تو تم نے ان کی مدد کی۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ دعا زندگی میں توکل لانے کے لیے ہمارے لیے نسخہ کامل ہے۔